علیکم. السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ تو کافی دنوں بعد میں دوبارہ ٹورنامنٹ کروانے جا رہا ہوں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے، بہت سارے لڑکے کہہ بھی رہے تھے کہ ٹورنامنٹ نہیں ہو رہا، کسٹمز وغیرہ نہیں ہو رہے. میں تھوڑا سا بزی تھا کیونکہ میں یونیورسٹی کے کاموں میں تھوڑا بہت لگا ہوا تھا، تو ابھی میں بالکل فری ہوں. تو انشاءاللہ اب روز کسٹم بھی یہ کریں گے اور میں نے ٹورنامنٹس بھی کریں گے. تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ سیٹرڈے کو انشاءاللہ ہم نے رکھا ہے ڈوز ٹورنامنٹ. ڈوز کا ٹورنامنٹ ہے، سولو بہت ہو چکے تھے تو میں نے کہا تھوڑا سا ڈیفرنس کرتے ہیں تو ڈو ٹورنامنٹ کر لیتے ہیں. تو ڈو ٹورنامنٹ کا یہ سین ہے کہ دو اسکنز ہوں گی، 800 والی، ٹھیک ہے؟ جو بھی جیتے گا تو اسے میں گفٹ کر دوں گا، دونوں ٹیم میٹس کو. تو 800 کی ایک کو، 800 کی دوسری کی، 1600 بھی بخش کے یہ پورا ٹورنامنٹ ہوگا. تو اس کے متعلق جو سین اس بار اس طرح ہوگا کہ لائف اسٹریم پہ ہم آپ کو کی نہیں دیں گے، تو کی والا سین کچھ ایسا ہوگا کہ یہ جو میں آپ کو بھی دکھانے جا رہا ہوں یہ فارم آپ دیکھ لیں. کرنا زیادہ مشکل نہیں ہے، آپ نے بس یہ کرنا ہے کہ یہاں پہ یہ میں اس فارم کا آپ کو لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا. ڈسکرپشن میں آپ کو اس کو فارم کا لنک مل جائے گا. تو آپ نے یہ کرنا ہے، بس یہاں پہ اپنی ڈسکورڈ آئی ڈی ڈالنی ہے، صحیح ہے؟ اور ڈسکورڈ آئی ڈی ڈالنے کے بعد آپ نے یہ جو کہ میرا چینل ہے جو اسپانسر میں خود کر رہا ہوں اسکنس، تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ صرف اس پہ لنک پہ جا کے اور میرے یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس کا اسکرین شاٹ لینا ہے اور اسے ایڈ اے فائل کر دینا ہے. جو اسکرین شاٹ آپ لے لیں تو اسے ایڈ اے فائل کر دیں اور اپلوڈ کر دیں. اور پھر یہ جو دوسرا سبسکرائب ٹو مائی ہیلپر، یہ مجھے ٹورنامنٹس وغیرہ میں مدد کرتے ہیں، ہم ارینج ساتھ مل کے کرتے ہیں ٹورنامنٹس. تو آپ نے اس کے یوٹیوب کے چینل پہ بھی جانا ہے اور اسے سبسکرائب کرنا ہے اور اسکرین شاٹ لے کے، دونوں کا مسٹ ہے، دونوں کا سبسکرائب ہونا چاہیے، نہیں تو آپ اس میں کوالیفائی نہیں کر پائیں گے ٹورنامنٹ میں. تو اگر آپ نے ہمارا ڈسکورڈ سرور ابھی تک جوائن وغیرہ نہیں کیا ہوا، تو اگر جوائن کیا ہوا تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر جس نے نہیں کیا ہوا تو وہ بھی یس کر کے سبمٹ کر دے، ٹھیک ہے؟ ہم سے یہ پتہ چل جائے کہ کس کس نے انٹریز وغیرہ کی ہوئی، کس نے سبسکرائب کیے، تو کوڈ ہمیں اس کو ہی دے دیں گے. تو آپ یہ ڈسکورڈ سرور جوائن کر لیں، ایسا نہ ہو کہ کوئی ڈسکورڈ سرور جوائن کر لے اور اسکرین شاٹ وغیرہ اپلوڈ کرنا بھول جائے یا کرے یا، تو پھر اسے یہ ہوگا کہ پھر وہ کوالیفائی نہیں ہوگا. یہ سارے اسٹیپس کمپلیٹ کر دو تو پھر اس کے بعد اس کو کوڈ مل جائے گا ٹورنامنٹ والے دن. تو بس یہی انفو ویڈیو تھی. تو چلو انشاءاللہ ملتے ہیں ٹورنامنٹ میں اور ساتھ